میں اپنی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے مرکزی مبلغ، ہم سب کے دلوں کی دھڑکن حضرت مولانا قاضی احسان صاحب خطیب پاکستان کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے پرمغز بیان سے ہمارے دلوں کو گرمائیں۔ تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا قاضی احسان احمد صاحب۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه الحمد لله الذي انزل الكتاب والحكمة والصلاة والسلام على رسوله نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه أولي العزم والهمة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون وقال تعالى وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا وقال عليه الصلاة والسلام إن عيسى لم يمت وإنه راجع إليكم قبل يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم جامعہ عثمانیہ جامع مسجد طور میں سالانہ عظیم الشان تحفظ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، جسے انشاءاللہ الرحمن متعدد علماء کرام خطاب فرمائیں گے۔ میں بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں اپنے مخدوم و مکرم محترم جناب قاری محمد عثمان صاحب دام اللہ فیوزہم کا۔ انہوں نے مجھے حکماً اس پروگرام میں شرکت کے لیے کہا، اور بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں حضرت مولانا مفتی فیض الحق صاحب کا کہ انہوں نے میری گزارش پر عمل کرتے ہوئے مجھے فوراً بیان بھی دے دیا۔ مجھے یہاں سے ایک اور پروگرام میں جانا ہے، اس لیے بلا تمہید میں آج کے اس پروگرام کے عنوان سے عنوان اپنے ایمان، عقیدے اور نظریے سے متعلق ایک عقیدے کی مختصر سی وضاحت کرنا چاہوں گا۔ جیسے ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، جیسے ہم تمام مسلمان انبیاء علیہم السلام و تسلیمات پر ایمان رکھتے ہیں، جیسے ہمارا ایمان ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। बिल्कुल इसी तरह हम सब मुसलमानों का इस बात पर भी ईमान है कि जनाब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम दूसरे आसमान पर मौजूद हैं, क़यामत से पहले दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। ये हमारे ईमान, अक़ीदे और नज़रिए का ख़ुलासा है। थोड़ी सी इसकी तफसील। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ पाए जाने वाले नज़रियात में से एक नज़रिया यहूदियों का है, एक नज़रिया ईसाइयों का है, एक नज़रिया कादियानियों मिर्ज़ाइयों का है और एक नज़रिया जावेद अहमद गामदी का है और एक नज़रिया इस्लाम का है। यूँ कह लीजिए कि आम और मारूफ 5 नज़रियात हैं ईसा अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक़। 4 नज़रियात गलत हैं, एक नज़रिया सही है। यहूदी, ईसाई, कादियानी मिर्ज़ाई और गामदी नज़रिया, ये 4 नज़रियात ईसा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ बातिल और गलत हैं। गौर से सिमात फरमाइए, ये एक मिशन से ताल्लुक़ रखने वाले रुफ़क़ाए किराम का जलसा है, कोई आम रिवायती प्रोग्राम नहीं है। कारी उस्मान साहब ने खर्चा किया है बाबा के लिए नहीं, दूर दूर से खतीबों को ज़हमत देने के लिए ये प्रोग्राम नहीं रखा। उनके पेशे नज़र इस प्रोग्राम से दोस्तों की ज़हन साजी मकसूद है। उन्हें अपने ईमान, अकीदे और नज़रिए का पता होना चाहिए। ये मुसलमान जानता हो कि हमारा ईमान है कि हुजूर अल्लाह के आखिरी नबी हैं, इसके पास इस अकीदे पर कुरान से दलाइल हो। ये मुसलमान जानता हो कि हुजूर हमारे आखिरी नबी हैं, इसके पास अहादीस मुबारका से दलाइल हो। ये मुसलमान जानता है कि हुजूर हमारे आखिरी नबी हैं, सहाबाए किराम और उम्मत के इजमा से इनके पास दलाइल हो। ये मुसलमान जानता हो कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के सैयदा मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बदन मुबारक से महज नफ़क़े जिब्राईल अमीन से पैदा हुए, कौमे बनी इसराइल की तरफ नबी और रसूल बनाकर भेजे गए। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को मुतनब्बे किया, इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब वजालनी नबिया। लोग उन्हें खुदा समझते थे, खुदा का बेटा समझते थे, मगर सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी हैसियत और पोजीशन उनके सामने वाज़े की। मेरी खिलाफ आदत पैदाइश को देखकर तुमने ये तसव्वुर कर लिया कि मैं खुदा हूँ या खुदा का बेटा हूँ। मेरी पैदाइश को मत देखो, मेरी इस बात को सुनो। इन्नी अब्दुल्ला आतानी अल किताब वजालनी नबिया। मैं खुदा भी नहीं, खुदा का बेटा भी नहीं, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। अल्लाह ने नबूवत और रिसालत के मनसब से सरफराज फरमाकर दुनिया में मुझे इस अज़ीमुश्शान मनसब के लिए भेजा है। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कौमे बनी इसराइल की तरफ नबी बनाकर भेजे गए। यहूदियों ने अंबियाए साबिकीन की तरह सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम से बुग़्ज़ व अदावत रखी। इसी बुग़्ज़ व अदावत की बिना पर सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के माअज़ल्लाह कत्ल का प्रोग्राम बनाया।
سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ معاذ اللہ قتل کرنے کا پروگرام بناتے ہیں، یہودیوں نے یہ بات کہی جسے قرآن کریم نے ان الفاظ میں پیش کیا، وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رسول اللہ، یہ یہودی کہتے ہیں کہ ہم نے اس مسیح کو جو ابن مریم ہے، جو رسول اللہ کہلاتا ہے، جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، جو اپنے آپ کو رسول کہتا ہے، ہم نے اسے قتل کر دیا ہے، اسے سولی پہ چڑھا دیا ہے۔ اللہ پاک پروردگار عالم نے وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ کہہ کر یہودیوں کی اس بات کو رد کر دیا کہ تم کہتے ہو ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو قتل کر دیا، سولی چڑھا دیا۔ حقیقت یہ ہے عیسیٰ ابن مریم قتل بھی نہیں ہوئے، عیسیٰ ابن مریم سولی بھی نہیں چڑھائے گئے، پھر عیسیٰ ابن مریم ہے کہاں؟ اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرما دیا، وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ، یہ حقیقی بات ہے، یہ یقینی بات ہے، یہ طے شدہ بات ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ اللہ نے تمہیں واضح طور پہ بتلا دیا ہے۔ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، عیسیٰ ابن مریم کو قتل نہیں کیا گیا۔ جو یہودیوں نے کہا کہ ہم نے قتل کر دیا، عیسیٰ ابن مریم کو سولی بھی نہیں چڑھایا گیا۔ جو یہودیوں نے کہا کہ ہم نے سولی چڑھا دیا، اللہ نے ان کے غلط نظریات کی تردید کر کے صحیح موقف پیش کیا، وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اللہ نے انہیں زندہ اسی جسم کو، جس جسم کو یہودی قتل کرنا چاہتے تھے، آسمان پر اٹھا لیا۔ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر موجود ہیں۔ یاد رکھیے میرے یہ 5 جملے اپنے دل و دماغ کی تختی پر نقش کر لے۔ زمین اوپر ہو جائے، آسمان نیچے آ جائے، سورج مشرق کی بجائے مغرب سے نکل آئے، مغرب کی بجائے مشرق میں ڈوب جائے، آگ اور پانی اکٹھے ہو جائے، زمین و آسمان کا نظام بدل جائے، سب کچھ ہو سکتا ہے، مگر ایک مسلمان کے ایمان میں تزلزل نہیں آ سکتا، ایک مسلمان کے ایمان میں لغزش نہیں آ سکتی۔ یہی تو قرآن نے کہا ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان والے تو وہ ہیں جب وہ لا الہ الا اللہ کہہ دیتے ہیں، محمد الرسول اللہ کہہ دیتے ہیں، پھر ان کے راستے میں کانٹے بچھائے جائیں، لا الہ الا اللہ ہاتھ سے نہیں جاتا، پھر ان کے راستے میں آگ کے انبار لگا دیے جائیں، لا الہ الا اللہ ہاتھ سے نہیں جاتا، انہیں سولی پہ لٹکا دیا جائے، لا الہ الا اللہ ان سے جدا نہیں ہوتا، انہیں چیر کے ٹکڑے کر دیا جائے، لا الہ الا اللہ ان سے الگ نہیں ہوتا۔ ثم لم يرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، پھر انہیں آزمائش کی وادیوں سے گزارا گیا، وہ آزمائش کی ان وادیوں سے استقامت کے ساتھ کامیاب و کامران ہو کر لازوال باوفا بے مثال عشق و محبت کا مظاہرہ کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں۔ وہ اپنی زندگی میں وہ داستان عشق و وفا رقم کر کے جاتے ہیں کہ آنے والی نسلیں ان کے نقش قدم سے ہدایت کے راستے اپنے لیے اختیار کرتے ہیں۔ ایمان والا ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ پر ایمان لائے، اللہ کے رسول پر ایمان لائے، پھر آزمائشیں ان کے ایمان کے اندر رکاوٹ نہیں ڈال سکتی، وہ جان چوکھوں میں ڈال کے اپنے آپ کو پھانسی کے پھندے کے اوپر لٹکا کے ایمان کو سلامت رکھ کے اللہ کے ہاں چلے جاتے ہیں۔ یہی ایمان ہمارا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام قتل بھی نہیں ہوئے، عیسیٰ علیہ السلام سولی بھی نہیں چڑھائے گئے، عیسیٰ علیہ السلام اپنی طبی موت بھی
فوت نہیں ہوئے۔ عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر موجود ہیں اور قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ اسے کہتے ہیں حیات عیسیٰ علیہ السلام، رفع الی السماء، نزول من السماء۔ ہمارا ایمان ہے عقیدہ توحید کی طرح، عقیدہ رسالت کی طرح، عقیدہ معاد کی طرح کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر موجود ہیں۔ انہیں یہودیوں نے قتل نہیں کیا، سولی نہیں چڑھایا، اپنی طبی موت بھی فوت نہیں ہوئے، آسمان پر موجود، قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ یہودیوں کا یہ کہنا کہ ہم نے قتل کر دیا غلط ہے۔ یہودیوں کا یہ کہنا کہ ہم نے قتل کے بعد سولی چڑھا دیا یہ غلط ہے۔ عیسائیوں نے کہا یہودیوں نے ہمارے نبی کو قتل کر دیا، سولی چڑھا دیا۔ سولی چڑھایا جانا عیسائیوں کے گناہوں کا کفارہ بن گیا۔ اللہ نے قتل کی نفی کر دی، صلیب کی نفی کر دی، کفارے کا عقیدہ غلط تھا، اللہ نے اس کی بھی نفی کر دی۔ لا تزر وازرۃ وزر اخری، یہ تم نے کیا کہہ دیا کہ گناہ تم کرو سزا تمہارے نبی کو ملے؟ تمہارا نبی پہلے سزا پا چکا، بعد میں تم نے گناہ کرنے ہیں، ان کے گناہوں کی سزا تمہارے نبی کو دے دی جائے۔ اللہ کریم بے انصافی نہیں کرتے، ظلم نہیں کرتے۔ یاد رکھو لا تزر وازرۃ وزر اخری، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ جو گناہ کرے گا اسے سزا ملے گی، جو ثواب کرے گا اسے جزا ملے گی، جو ایمان والا ہوگا اسے جنت ملے گی، جو کفر والا ہوگا اسے جہنم ملے گی۔ لا تزر وازرۃ وزر اخری، یہودیوں کا عقیدہ غلط، قرآن نے نفی کر دی کہ یہ عقیدہ غلط ہے۔ عیسائیوں کا عقیدہ غلط، قرآن نے نفی کر دی یہ عقیدہ غلط ہے۔ قادیانی مرزائیوں نے یہ عقیدہ اپنایا کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنی طبی موت فوت ہو گئے۔ آج کا نام نہاد مذہبی سکالر جاوید احمد غامدی اپنی کتاب میزان میں لکھتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں۔ یاد رکھیے اللہ کا قرآن کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے، اللہ کے نبی کا فرمان کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے۔ 14 صدیوں کے مجدد کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے۔ اگر آج کا کوئی نام نہاد سکالر اٹھ کر اپنی خیالات کی بنا پر قرآن کے فیصلے کا انکار کرے، نبی کے فرمان کے فیصلے کا انکار کرے، 14 صدیوں کے مجددین کے فیصلے کا انکار کرے، تو ایمان والا، قرآن کو ماننے والا، نبی کے فرمان کو ماننے والا، اصحاب پیغمبر کے ماننے والا، غلامان مصطفیٰ کا ماننے والا، اس شاہ کے پیغمبر کا ماننے والا، غلامان مصطفیٰ کا ماننے والا، وہ اس عقیدے کو کسی طور پر بھی قبول نہیں کرے گا، اس نظریے کو کسی طور پر بھی قبول نہیں کرے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں۔ یاد رکھیے یہودیوں کا نظریہ قرآن و سنت سے متصادم ہے، عیسائیوں کا نظریہ قرآن و سنت سے متصادم ہے، قادیانیوں کا نظریہ قرآن و سنت سے متصادم ہے، جاوید احمد غامدی کا نظریہ قرآن و سنت کے خلاف ہے۔ ایک ہی عقیدہ 1450 سال پہلے جو قرآن نے دیا، پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ امام الانبیاء خاتم النبیین سید الاولین والآخرین، آسمان نبوت کے نیر اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مقدس سے حیات عیسیٰ کا جو عقیدہ دیا، ان عیسیٰ لم یمت وانہ راجع الیکم قبل یوم القیامہ والذی نفسی بیدہ لیوشکن ان ینزل فیکم ابن مریم حکما عدلا ینزل اخی عیسی ابن مریم من السماء عند منارة البیضاء الشرقی دمشق یتزوج ویولد له وعلیہ الفنا ویصلی علیہ المسلمون ویدفن معی
फी क़ब्री औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम। 100 से ज़ायद अहादीस मुतवातिरा शहीया में पैगंबर ने हयात ईसा को बयान किया, रफ़ा ईसा को बयान किया, नुज़ूल ईसा को बयान किया, मकाम नुज़ूल को बयान किया, वक्त नुज़ूल को बयान किया, हायत नुज़ूल को बयान किया। एक एक चीज की पैगंबर ने शराहत करके उम्मत के ईमान पर पहरा दिया, उम्मत के ईमान को बचाया, उम्मत को ये सबक दिया। गामदी आएगा, इनकारे हयात ईसा करेगा, कादियानी आएगा, इनकारे हयात ईसा करेगा, ईसाई आएगा, हयात ईसा का इनकार करेगा, यहूदी आएगा, हयात ईसा का इनकार करेगा। अपने अकीदे को पक्का रखना, अपने अकीदे को मजबूत रखना। दुनिया जहां से भी चली जाए, जिधर भी चली जाए, ये बात याद रखना, कुरान कहता है, फरमाने पैगंबर कहता है, ईसा इब्ने मरियम आसमान पर जिंदा है, क़यामत से पहले दोबारा दुनिया में आएंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरा बयान ख़त्म हुआ। मैं अपने बयान का खुलासा 5 जुमलों में आपके जहन नशीन कराने की कोशिश करता हूँ। इसे याद रखिए। कोई आपके सामने मुनकिर हदीस कुरान करीम का नाम लेकर, हमारे लिए कुरान काफ़ी है, बड़े फितने हैं। जमात शयातीन का फितना है, जो अपने आप को जमातुल मुस्लिमीन कहते हैं, जमात शयातीन का फितना है। फितना इनकार हदीस है, गौहर शाही का फितना है, जो उन्होंने अपना नाम अंजुमन सरफरोशान इस्लाम रखा। मैं उन्हें कहता हूं अंजुमन शरफरोश। वो शरफरोश हैं, सरफरोश इस्लाम नहीं, शरफरोश हैं। कुफर लोगों को दे रहे हैं, इल्हाद और ज़ंदकाती दलदल में ईमान वाले को फेंकने के लिए सब्ज़ बाग दिखा रहे हैं। अगर मैं और आप इन उलमाए किराम से, मिंबर व मेहराब से, मस्जिद से, अपनी जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत से, जमीयत उलमाए इस्लाम से, तबलीगी जमात से, दिफाए नामूस से, सहाबा के मिशन से, खुदा की कसम अगर हम जुड़े रहेंगे तो हमारी तौहीद भी बची रहेगी, हमारी नबुव्वत और रिसालत का अकीदा भी बचा रहेगा, दिफाए नामूस रिसालत का अकीदा भी बचा रहेगा, अम्मी आयशा के तकद्दुस का अकीदा भी बचा रहेगा, कुरान की अज़मत का अकीदा भी बचा रहेगा, हदीस की अज़मत का अकीदा भी बचा रहेगा। अगर हमने इन तीनों के हिसाब में अपने आप को शामिल कर दिया, दीन भी बच जाएगा, दुनिया भी बच जाएगी, कब्र भी बन जाएगी, हशर भी बन जाएगा, और मेरे लिए आपके लिए जन्नत के दरवाजे भी खोल दिए जाएंगे। लिहाजा मुझे आपको अपनी जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के दस्तो बाजू बनकर मिशन तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के लिए अपने आप को मैदान में लाना है। अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ने 1949 में मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत की बुनियाद रखी। 70 साल से ज़ायद अरसा गुजर गया, आज तक मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत की कोई ज़ैली जमात नहीं है। इस जमात के अंदर से कोई नई जमात नहीं निकली। पहले दिन अमीर शरीयत ने मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के नाम से इसकी बुनियाद रखी, और फिर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत हुई। आज मुझे आपको अपने अकाबिरीन की इस जमात के प्लेटफार्म से तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के मिशन में जुड़ना है। सिर्फ ख़त्म नबुव्वत का काम नहीं, ज़ौक़ भी चाहिए, मिजाज भी चाहिए, फ़िक्र भी चाहिए, दूर अंदेशी भी चाहिए, सलाबत भी चाहिए, मतानत भी चाहिए, संजीदगी भी चाहिए, शाइस्तगी भी चाहिए। इन तमाम चीज़ों का मुरक्का, इन तमाम चीज़ों का मजमुआ वो मेरी और आपकी जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत है, जो बहम्दिल्लाहि ताला अपने यौम तासीस से आज तक बड़े तसलसल के साथ तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत में, तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के मैदान में जो कदम उठाया,
رب کائنات نے، رب کائنات کی رحمت نے، رب کی نصرت نے آگے بڑھ کر استقبال کیا۔ رب کریم نے غلامان پیغمبر کو، خدام ختم نبوت کو تحفظ ختم نبوت کے مشن میں سرخرو کیا۔ آئیے اپنے اکابرین کے دست و بازو بن کر تحفظ ناموس رسالت کے مشن کو فروغ دیتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔